نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة سبا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال اوبي معه والطير وعلم له الحديد ان اعمل صابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا انی بما تعملون بصیر صدق اللہ العظیم. اب یہاں ذکر ہو رہا ہے پہلے حضرت داؤد اور حضرت سلیمان کا, اور اس کے بعد ملکہ علاقہ سبا میں جو قوم آباد تھی ان کے اوپر جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عذاب آیا تھا اس کا تذکرہ ہے. اگرچہ وہاں یہ مذکور نہیں ہے کہ ان کے پاس کوئی رسول آئے اور انہوں نے اس رسول کی دعوت کو رد کیا, اس کا ذکر نہیں ہے, واللہ عالم. وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ مِنَّا فَضْلًا, اور ہم نے داؤد کو خاص اپنے خزانہ فضل سے بہت سا فضل عطا کیا. يَا جِبَالُ اَوْبِي مَعَهُ, ہم نے پہاڑوں کو حکم دیا کہ اے پہاڑوں ان کے ساتھ آواز میں آواز ملا کر ان کے حمد کے جو ترانے ہیں ان میں شامل ہو جاؤ. تعویب کہتے ہیں ترجیح کو, کوئی ترانہ ہوتا ہے تو اس میں کچھ باتیں کہہ کر پھر کوئی چیز دہرائی جاتی ہے, وہ ایک بند آتا ہے جو بار بار جس کی تکرار ہوتی ہے, وہ ترجیح کہلاتی ہے تعویب. وَعَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ, اور یہی وَالطَّيْرَ, یہی حکم ہم نے پرندوں کو بھی دیا تھا. وَعَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ, اور اس کے لیے ہم نے لوہے کو نرم کر دیا تھا. اَنِ اعْمَلْ صَابِغَاتٍ, کہ بناؤ اے داؤد کشادہ زرہیں. وَقَدِّرْ فِي الصَّرْدِ, اور زرہوں کے لیے جو کڑیاں جوڑنی ہیں ان کو بڑے اندازے سے جوڑو. وَعَمَلُوا صَالِحًا, ظاہر بات ہے کہ وہ جو زرہ ہوتی تھی وہ ایسے بنائی جاتی تھی کہ جہاں تک حرکت کا تعلق ہے اس میں رکاوٹ نہ ہو, پوری پروٹیکشن بھی ہو لیکن یہ کہ حرکت جو ہے لڑنے والے کو جو ضرورت ہے اس میں کہیں رکاوٹ نہ ہو, تو اس میں کڑیاں اور جوڑ لگائے جاتے ہیں, وہ تھے اصل شے. وَعَمَلُوا صَالِحًا, اور اچھے عمل کرو. اِنِّي بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ, جو کچھ تم کر رہے ہو وہ میں دیکھ رہا ہوں. وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيحَ غُدُوُّهَا شَهْرٌ وَرَوَاحُهَا شَهْرٌ, اور حضرت سلیمان کے لیے ہم نے ہوا کو مسخر کر دیا تھا, اس کا صبح کا چلنا تھا ایک ماہ کی منزل کے برابر اور شام کا چلنا تھا ایک ماہ کی منزل کے برابر. یعنی یہ کہ جو سفر عام طور پر عام رفتار سے گھوڑوں پر اونٹوں پر ایک مہینے میں طے ہوتا ہے, وہ ہوا اس زور کے ساتھ چلتی تھی کہ اس سفر کو طے کرا دیتی تھی ایک شام میں یا ایک صبح میں, چنانچہ یہ سمندروں میں ان کے جو ہے وہ چلتے تھے. وَأَسَلْنَا لَهُ عَيْنَ الْقِطْرِ, اور ہم نے ان کے لیے بہا دیا پگھلے ہوئے تانبے کا ایک چشمہ. وَمِنَ الْجِنِّ مَن يَعْمَلُ بَيْنَ يَدَيْهِ, اور جنات کو ہم نے اس کے لیے مسخر کر دیا جو اس کے سامنے کام کرتے تھے اس کے حکم کے مطابق, بِإِذْنِ رَبِّهِ, اللہ کے حکم کے تحت. وَمَن يَزِغْ مِنْهُمْ عَنْ أَمْرِنَا, اور جو کوئی بھی ان میں سے کجی اختیار کرتا تھا ہمارے حکم سے, نُذِقْهُ مِنْ عَذَابِ السَّعِيرِ, اسے ہم مزہ چکھاتے تھے آگ کا. يَعْمَلُونَ لَهُ, وہ جنات جو ہیں ان کے لیے بناتے تھے کرتے تھے, مَا يَشَاء, جو کچھ وہ چاہتا تھا یعنی حضرت سلیمان, مِنْ مَحَارِيب, قلعے بناتے تھے, وَتَمَاثِيل, اور مجسمے اور تصویریں بناتے تھے, وَجِفَانٍ كَالْجَوَاب, یہ تصویر سازی اور مجسمہ سازی شریعت محمدی میں آ کے مطلقاً حرام کر دیے گئے, لیکن معلوم ہوتا ہے کہ یہاں اس سے پہلے وہ حرام نہیں تھے. جیسے سجدہ تعظیمی حرام نہیں تھا, اسی طریقے سے شریعت محمدی میں اسے حرام کر دیا گیا, اسی طرح یہ چیزیں بھی حرام نہیں تھیں اب حرام ہیں. البتہ کیمرے کے بارے میں اختلاف ہے جو بہت سے لوگوں کو اشکال ہو جاتا ہے. ہاتھ سے تصویر بنانا, ہاتھ سے مجسمہ بنانا, یہ تو حرام مطلق ہے, اس میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں. لیکن یہ کہ اب جو کیمرہ ہے وہ عکس لے رہا ہے, وہ ہاتھ کا اس میں کوئی دخل نہیں ہے, کوئی تخلیقی کام جو ہے انسان کا ہاتھ اس میں نہیں کر رہا ہے, اس اعتبار سے پھر اختلاف رائے ہے. عالم عرب کے اکثر علماء کی رائے یہ ہے کہ یہ حرام نہیں ہے. فوٹو جو ہے اگرچہ مکروہ کے درجے میں رہے گا, خامخواہ بغیر ضرورت کے فوٹو کھینچنا کھنچوانا, البم بنانا, قبروں میں لٹکانا, یہ چیزیں یقیناً مکروہ ہیں, اور ان میں بعض چیزیں مکروہ تحریمی کی حد تک آ جائیں گی. لیکن یہ کہ ایسے جیسے کہ تمدنی ضرورت ہے, اب یہ کہ کرمنلز کی شناخت کے لیے فوٹو یا پاسپورٹ کے لیے فوٹو, اس قسم کی چیزیں, یا تعلیم کے لیے آج کل فوٹو کی بہت ضرورت ہے, میڈیکل ایجوکیشن کے اندر اگر فوٹوز نہ ہو تو بڑا مشکل ہو جائے, ان کی ٹیکسٹ بکس کیسے بنیں گی.
तो इसमें जायज है। और इसी हवाले से फिर हमने ये दीन की, अगर किसी तमद्दुनी जरूरत के लिए जायज़ है तो ये दीन की खिदमत के लिए ये वीडियो वगैरह का सिलसिला हमने शुरू किया है कि ये फिर यकीनन जायज़ है। और इसमें बहुत से उलमा के फतवे मौजूद हैं, आलम अरब के चोटी के जो हनफी उलमा है उनके भी फतवे मौजूद हैं, लेकिन हमारे उलमा इसमें से बात जो है बहुत जो है इसमें सख्ती करते हैं इस हुक्म के अंदर। बहरहाल यहां मैं नोट करा दिया कि फरिश्त यहां तक मामला हज़रत सुलेमान का, उनके जमाने में तो मुजस्मा सादी उनके हुक्म से उनके जिन्नात करते थे। वजीफानिन का जवाब और ऐसे लगन तालाब जैसे बड़े बड़े जिसके अंदर पानी भरा रहे या कोई और मशरूब रहे, वह खुदूरी रासियात और ऐसी देवे कि जिनको हिला को नहीं सकता था, वो बस चूल्हों के ऊपर जमी रहती थी। ये सुना है कि ऐसी ऐसी इस किस्म की देवें जो है वो आपको नजर आती हैं, जो बड़े बड़े जो मज़ार हैं उनके साथ जब ये उर्स होता है तो जो देवें पकती हैं तो वो इतनी जसीम इतनी बड़ी होती हैं कि उनमें पूरे पूरे आदमी उतर के फिर जो है वो वहाँ पे उनको हिला रहे होते हैं कर रहे होते हैं। तो इसी तरीके से वहाँ भी हज़रत सुलेमान के लिए इस किस्म की देगें कि जो चूल्हों पर जमी रहती थी, हिल नहीं सकती थी वहाँ से। ए मलू आला दाऊद शुक्रा, ए दाऊद की औलाद हज़रत सुलेमान उन्हीं के बेटे हैं, अब अमल करो शुक्रगुजारी के जज्बे के तहत। वकलीलु मिन इबादी शकूर, और यकीनन मेरे बंदों में कम ही है कि जो मेरे शुक्रगुजार हों। फलम्मा कदैना अलैहि मौत, जब हमने उस पर मौत वारिद कर दी हज़रत सुलेमान पर, मा दल्लहु अला मौतिहि इल्ला दाबतुल अर्ध, हज़रत सुलेमान अपने आसा की टेक लगा कर खड़े थे और वो निगरानी कर रहे थे उनकी जो जिन्नात काम कर रहे थे, तो उनका इंतकाल हो गया, रूह निकल गई लेकिन जिसम वही खड़ा रहा, तो जिन्नात समझे कि अभी ये जिंदा है। मा दल्लहु अला मौतिहि इल्ला दाबतुल अर्ध, उसकी मौत से आगाह नहीं किया उन्हें मगर जमीन के ये जो घुन खा जाता है या जो दीमक लगती है, जब उनके ताकुल अमीन साका हु, जो खा गया उसके आशा को, जब वो आशा गिरा है। फलम्मा खर्रा तबैनत जिन्नु अल्लाहु कानू यालमून गैब मा लबिसू फिल अज़ाबिल मुहीन, तब उन पर ये बात वाज़े हो गई कि ये तो फौत हो चुके हैं और हमारा जो गोया के एक तरह से रिहाई का परवाना, इनकी मौत जो है वो हमारी रिहाई का परवाना है। और ये बात भी वाज़े हो गई कि अगर हमें गैब का इल्म होता तो हम इतने अरसे इस जिन्नत के अंदर मुबतला ना रहते, हमें पता ही नहीं चला कि उनका इंतकाल हो गया। लकद काना लिसबइन फी मसाकिहिम आया, ये सबा का इलाका जो है ये यमन एक जमाने में बहुत मुतमद्दिन और बहुत महज़्ज़ब और बहुत खुशहाल था। मौलाना मौदूदी तफ़ीउल कुरान में जो उस जमाने के कॉन्टेम्प्रेरी जो जिन लोगों ने सफरनामे लिखे हैं, इनका जमाना दाइबा थे हज़रत सुलेमान के बाद, वो जो मलका सबा थी वो ईमान ले आई थी। अब ये तो कहीं मजकूर नहीं है वापस वहीं पहुंची कि नहीं पहुंची, लेकिन बहरहाल उसके बाद जो है वहां पर एक बड़ा तमद्दुन जो है और उमदा तमद्दुन, वो कुछ 700-800 बरस तक बहुत उरूज का दौर था उनका। और ये सारी जो तिजारत थी जो बाद में कुरैश के पास आ गई थी, ईस्ट वेस्ट ट्रेड, ये उस दौर में ये सबा की कौम के पास ये ट्रेड की मोनोपोली थी कि सारा सामान जितना तजारती होता था जज़ायर शर्कुल हिंद और हिंदुस्तान और चीन से वो आकर यमन के साहिल पर उतरता था, यूरोप से सारा सामान आकर फिलिस्तीन के साहिल पर उतरता था। इन दो पॉइंट्स के दरमियान इनके काफले जाते थे, वो इधर से माल वहां गए, वहां का माल इधर ले आए। तो गोया के जो वर्ल्ड ट्रेड थी उस वक्त की, उसकी मोनोपोली इनके पास थी। लेकिन इसके बाद इनमें एक नाशुक्री का जज्बा पैदा हुआ। ये जैसा कि मैंने अर्ज किया था, ये नहीं है कहीं मजकूर के इनके पास कोई रसूल भेजे गए, उन्होंने उसकी दावत को रद्द किया, लेकिन अजाब इलाही इन पर आया है। लकद कान सबन फी मसाकिनहिम आया, यकीनन कौम सबा के लिए उनके मस्कन में जो उनकी बस्तियों में जिनमें वो रहते थे निशानियां थी, यानी हमारी रहमत और रबूबियत और फजल की निशानियां। जन्नात अन जन्नात जन्नतान अन यमीनी व शिमाल, दो बागात के सिलसिले दाहनी और बाहनी तरफ, दरमियान में उनकी शाहराह थी जिस पर काफले चलते थे, इधर भी मुसलसल बागात का सिलसिला, इधर भी मुसलसल बागात का सिलसिला। खाओ अपने रब के रिस्क से उसका शुक्र अदा करो। बलदतुन तो ये बतुन व रब्बुल गफूर, क्या ही ये उमदा और पाकिजा ये तुम्हारे लिए बस्तियां हैं जो हमने तुम्हें दी है, और तुम्हारा परवरदिगार है बख्शने वाला। फारजू, फिर उन्होंने एराज किया। फारसल्ला अलैहिम सैलल अरब, अरे में फिर हमने उनके ऊपर भेज दिया एक जोरदार सैलाब, एक नाला। असल में यह बंद था जो टूटा है, सद्दे मारिब, वो बंद टूटा है। तो फिर बंद टूटने से जो कुछ हो, खुदा न खास्ता, खुदा न खास्ता कहीं हमारा तरबेला डैम है या ये मंगला डैम है, अगर इसका मसला हो जाए तो क्या होगा, तबाही आएगी, बस उसका तसव्वुर कीजिए। तो हमने वो उसको सैलाब का रेरा जोरदार भेजा, वो बदल ना हो बे जन्नत है,
جنتین ذوات اکل خمط و اصل و شیء من سدر القلیل، اور اب ہم نے اس کے بعد جو ہے وہاں پر ان کے وہ باغات تو سیلاب کی وجہ سے تباہ ہو گئے، ان کے ان دو باغات کے سلسلے کی بجائے ہم نے بدل دیے ان کو، جھاڑ جھکاڑ جو وہاں پر ہوگا تو ان میں کچھ کسیلا سی چیزیں جیسی ہوتی ہیں، یہ پیلو اور بیلے وغیرہ جو خودرو جھاڑیوں کے اندر بھی کچھ چھوٹے سے بیر کی طرح کی چیزیں لگ جاتی ہیں، بس اس کے سوا وہاں کچھ نہ رہا، کچھ تھوڑے سے بیری کے پیڑ بھی رہ گئے اور کچھ نہیں. ذالک جزائناہم بما کفروا، یہ ہم نے ان کو بدلا دیا ان کی ناقدری اور ناشکری کے باعث. وحل مجادی للکفور، اور ایسا بدلا تو ظاہر بات ہے کہ ہم برا بدلا دیتے ہی ان کو ہے کہ جو ناشکرے ہوتے ہیں. وجعلنا بینہم وبین القرى التی بارکنا فیہا قرى ظاہرۃ وقدرنا فیہا السیر، اب اس عذاب سے پہلے جو شکل تھی کہ جب وہ سفر کرتے تھے تو دائیں بائیں مسلسل باغات کے سلسلہ تھے، اس کے اوپر مزید یہ کہ وجعلنا بینہم وبین القرى التی بارکنا فیہا، ہم نے ان کی ان آبادیوں اور ان آبادیوں کے درمیان کے جن کو ہم نے مبارک بنایا ہے، بارکنا فیہا یعنی فلسطین کا علاقہ، شام کا علاقہ، کیونکہ یورپ کا سارا سامان آتا تھا وہاں اور اس ایس سے آتا تھا یمن میں، تو یہاں سے وہاں تک جو ان کی شاہراہ تھی اس پر تھوڑے تھوڑے وقفے سے بستیاں آباد تھی، آبادی تھی، اس لیے کہ پھر انہیں کوئی ڈر نہیں، کوئی کہیں ڈاکوؤں کا خوف نہیں، پھر یہ کہ تمام سامان جو ہے راستے کا جو ہے وہ بھی ملتا جا رہا ہے، خوراک کا بھی بندوبست ہے، آرام کا بھی بندوبست ہے. قدرنا فیہا السیر، اور ہم نے اس کے اندر ان کے سفر کی منزلیں مقرر کر دی تھیں تاکہ وہ ایک ایک منزل کے مطابق سفر کریں اور بڑھیں. سیروا فیہا لیالیا و ایاما آمنین، اور ہم نے اسے کہہ دیا تھا کہ اب اس میں سفر کیا کرو دن میں بھی رات کو بھی اور بغیر کسی کھٹکے کے، تمہیں سارا کا سارا امن میسر رہے گا. فقالوا، اب ان کی ناشکری کی بات آ رہی ہے، فقالوا ربنا باعد بین اسفارنا، اے پروردگار ہمارے سفروں میں یہ بوجھ پیدا کریے، کیا کوئی اس میں ایڈونچر ہے ہی نہیں، کہیں کوئی رسک ہی نہیں، کوئی خطرہ ہی نہیں ہے، تو کوئی بات نہ بنی. ظلموا انفسہم، اور انہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا. فجعلناہم احادیث، تو ہم نے ان کو بنا دیا کہانیاں، یعنی اب کہانیاں رہ گئیں کہ کبھی کوئی قوم یہاں آباد تھی، ان کی کوئی حقیقت وہاں پھر باقی نہ رہی. ومزقناہم کل ممزق، اور ہم نے بکھیر دیا ان کو اور توڑ کر اور ریزہ ریزہ کر دیا. اصل میں یہ اسی وقت، یہ جو آیا ہے سیلاب، یہ سن 450 یا 451 عیسوی کا واقعہ ہے، حضور کی بعثت سے زیادہ پرانا نہیں ہے، کیونکہ حضور کی جو ولادت مبارکہ ہے وہ 570 ہے یا 571 ہے، تو گویا کہ 125 برس کا، 125 برس قبل کا یہ واقعہ ہے. اور اسی کے بعد پھر قریش کو عروج حاصل ہوا ہے، اور قریش کو پھر یہ پوری جو ہے یہ جو ایسٹ ویسٹ ٹریڈ تھی یہ پھر ان کے ہاتھ میں آئی. اب ان کے قافلے چلتے تھے اور وہ سامان ادھر سے ادھر کرتے تھے، تو ان کو خوشحالی اسی کی وجہ سے ملی ہے. اور یہ جو ہے علاقہ اس سے پہلے جیسا کہ میں نے کہا بہت خوشحال تھا، بہت آباد علاقہ تھا. قالوا ربنا باعد بیننا اسفارنا وظلموا انفسهم فجعلناهم احادیثا ومزقناهم كل ممزق، یہ میں بتانے لگا تھا کہ پھر کچھ قبیلے یہاں سے اس سیلاب کے بعد منتشر ہو کر جا کر عرب کے مختلف علاقوں میں آباد ہوئے، انہی میں سے یہ اوس اور خزرج کے دو قبیلے تھے جو مدینے میں آ کر آباد ہوئے. یہ بھی کوئی بہت پرانے لوگ نہیں تھے یہاں کے، بلکہ یمن سے آ کر یمن کی اس تباہی کے بعد پھر یہ دو قبیلے یہاں آباد ہو گئے، کچھ اور قبیلے ان سے بھی آگے بڑھ کر عراق اور شام میں جا کر آباد ہوئے. تو یمن چونکہ بہت ہی ایک جس کو ہم کہتے ہیں مردم خیز علاقہ تھا، زرخیز بھی اور بہت ہی زیادہ مردم خیز بھی، تو پھر ان سے جو قبیلے بکھرے ہیں، مزق نہ ہو کلّا ممزق، تو ان کو جو ٹکڑے کر دیا، کوئی کہیں گیا کوئی کہاں، جس کا جہاں سیگ سمایا چلا گیا. ان نفیز آیات لکل صبار شکور، یقیناً اس میں نشانیاں ہیں صبر کرنے والوں کے لیے اور شکر کرنے والوں کے لیے. وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ اِبْلِيسُ ظَنَّهُ، اور ابلیس نے ان کے بارے میں اور انہوں نے ابلیس کے اس گمان کو اس پورا کر کے دکھا دیا. فَاتَّبَعُوهُ، اور انہوں نے اسی کی پیروی کی، گمان کیا تھا ابلیس نے کہ اے اللہ تو ان آدم کی اولاد میں سے اکثر کو شکر گزار نہیں پائے گا، تو انہوں نے سچا کر دکھایا. صدقہ علیہم ابلیس و ظنہ، فاتبعوہ الا فریق من المومنین، اور سب انہوں نے پیروی کی سوائے کچھ بہت ہی کم تعداد میں مومنین کے. اب میں کچھ حصہ چھوڑ رہا ہوں. وما ارسلنا الا کافتا للناس بشیرا ونذیرا، اب یہ آیت نمبر 28 ہے جو میں نے لی ہے. اور اے محمد، ہم نے آپ کو نہیں بھیجا ہے مگر پوری نوع انسانی کے لیے بشیر و نذیر بنا کر. یہ ہے وہ مرکزی آیت جس کے حوالے سے وہ پورا فلسفہ دین میں تازہ کیجئے کہ پہلے جو کام رسول کرتے تھے وہ اب امت کے ذمے ہے، تمام انسانوں تک اس دین کے پیغام کا پہنچانا، ان پر حجت قائم کرنا، شہادت علی الناس کا تقاضا پورا کرنا، یہ ذمہ داری ہے امت مسلمہ کی. اسی لیے
رسول ملک رسول بشر، تیسری لنک امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پہلے دو ہی تھیں، اللہ یستفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس، جو سورہ حج میں ہم نے پڑھی ہیں. اللہ فرشتوں میں سے بھی اپنا پیغام پر چن لیتا ہے اور انسانوں میں سے بھی، فرشتوں میں سے جبرائیل، انسانوں میں سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور اس سے پہلے اور تھے، لیکن یہ کہ اب اس میں ایک مستقل لنک جو ہے تیسری، وہ ہے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن یہ کہ اکثر لوگوں کے علم میں نہیں ہے، وہ علم نہیں رکھتے. وہ یقولون متى هذا الوعد ان کنتم صادقین، اور وہ کہتے ہیں کب ہوگا یہ وعدہ پورا، اگر تم سچے ہو تو بتاؤ. قل لکم میعاد یوم لا تستاخرون عنہ ساعۃ ولا تستقدمون، کہہ دیجئے تمہارے لیے ایک دن معین ہے، اس سے نہ ایک ساتھ پہلے وہ معاملہ ہو سکتا ہے نہ ایک ساتھ بعد ہوگا، وہ تو ہوگا اسی وقت، نہ تمہارے جلدی بچانے سے ہوگا، نہ ہم اگر جلدی لانا چاہیں تو ہوگا، اور نہ تمہارے اس دعاؤں سے اور چیخنے چلانے سے وہ ٹلے گا وقت، اور نہ کوئی اور جو ہے اس کو ٹال سکے گا. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القران ولا بالذي بين يديه، اور ان کافروں نے کہا یا کہتے ہیں ہرگز نہیں مانیں گے ہم، ایمان لائیں گے نہ اس قرآن پر نہ اس پر کہ جو اس سے پہلے ہے. یہ آیت اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ اس آیت میں تورات کو بھی قرآن سے تعبیر کیا گیا، جیسے سورہ قصص میں ہم دیکھ چکے ہیں سحران تظاہرا، یہ دو جادو ہیں کہ جنہوں نے آپس میں گٹھ جوڑ کر لیا ہے، ایک قرآن ایک تورات. تو یہاں پر بھی انہوں نے کہا کہ ہم ہرگز نہیں مانیں گے لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه، نہ اس کو کہ جو اس سے پہلے تھا. ولو ترى اذ الظالمون موقوفون عند ربهم، کاش کہ تم دیکھ سکتے جب یہ ظالم کھڑے کیے جائیں گے اپنے رب کے سامنے. یرجع بعضهم الى بعض القول، اس وقت ان کے درمیان تکرار ہوگی، بعض بعض سے کوئی بات کہیں گے جو الٹا کر اس کا جواب دیں گے. یقول الذين استضعفوا، وہ لوگ جو کہ دبا لیے گئے تھے، کمزور تھے، پیچھے چلنے والے تھے، عوام الناس تھے، وہ کہیں گے للذین استکبروا، اپنے وہ سرداروں سے جو متکبر تھے، للذین لولا انتم لکنا مومن، اگر آپ لوگ نہ ہوتے تو ہم تو ایمان لے آتے. جیسا کہ میں بتا چکا ہوں کہ جس طریقے سے وہ پروپیگنڈا کرتے تھے اور اپنے عوام کو روکتے تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے دور رکھتے تھے، اس کے کچھ کا وہاں پہ یہ مظاہرہ ہوگا، وہ کہیں گے کہ اگر تم نہ ہوتے تو ہم تو ایمان لے آتے. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا، کہیں گے جواب میں وہ جو متکبرین تھے مستکبرین، ان لوگوں سے بھی جنہیں انہوں نے دبایا ہوا تھا، نحن صددناكم عن الهدى بعد اذ جاءكم، کیا ہم نے روکا تھا تمہیں اس ہدایت سے جو تمہارے پاس آ گئی تھی، بل کنتم مجرمین، بلکہ تم خود بھی مجرم تھے. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا، اور کہیں گے وہ کمزور اور دبے ہوئے لوگ ان سے کہ جنہوں نے استکبار کیا تھا، بل مکروا الليل والنهار استامروننا ان نكفر بالله، بلکہ تمہارا تو صبح و شام تمہاری چالیں یہی تھی، تم اسی تدبیر میں رہتے تھے، اسی کے لیے نئے نئے اشکرے چھوڑتے تھے کہ ہم کفر کریں اللہ کا اور نجعل له اندادا، اور اس کے لیے مد مقابل اور شریک ٹھہرا دیں. وہ اسد الندامت لما راو العذاب، اور جب وہ دب دونوں کے دونوں دیکھ لیں گے عذاب کو، وہ مستقبلین بھی اور مستضعفین بھی، تو پھر وہ اپنی ندامت کو چھپانے کی کوشش کریں گے. وجعلنا الاغلال فی الاعناق الذین کفروا، اور ہم ان کافروں کی گردنوں میں توق لٹکا دیں گے. اس توق کا ذکر اگلی صورت میں آئے گا، بلکہ سورہ یاسین میں، اگلی سے اگلی میں. حل یجزون الا ما کانوا یعملون، لیکن یہ کہ ان کو بدلہ وہی کچھ مل رہا ہے جو عمل انہوں نے کیا تھا. وما ارسلنا فی قرية من نذیر الا قال مترفوها انا بما ارسلتم به کافرون، اور ہم نے نہیں بھیجا کسی بھی بستی میں کسی خبردار کرنے والے کو، مگر یہ کہ وہاں کے آسودہ حال لوگوں نے یہی کہا کہ ہم جو کچھ تم لے کر آئے ہو ہم اس کا انکار کرتے ہیں. وقالوا نحن اکثر اموالا واولادا، اور ان کا ہم زیادہ ہیں، بیٹے ہمارے، اولاد ہماری، مال ہمارے پاس، تم کہاں سے چن لیے گئے، اللہ کا جو ہے اور اللہ کی رحمت تمہارے پاس آ گئی. نحن اکثر اموالا واولادا وما نحن بمعذبین، اور ہرگز ہم پر کوئی عذاب نہیں آئے گا، جب اللہ ہمیں پسند کرتا ہے تو اس نے ہمیں دولت دی ہے، بیٹے دیے ہیں، عزت دی ہے، وجاہت دی ہے، سرداری دی ہے، چوہدراہٹ دی ہے، یہ ایسے تو نہیں ہو سکتی، اللہ نے ہمیں پسند کیا ہے، تو اللہ نے کو اگر ہم پسند ہیں تو ہمیں عذاب کیسے دے گا، وہ عذاب نہیں دے گا. قل ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء و یقدر، کہہ دیجئے نبی کے رزق کا معاملہ بالکل مختلف ہے، وہ تو میرا پروردگار جس کے لیے چاہتا ہے کشادہ کر دیتا ہے، جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، اکثر لوگ علم نہیں رکھتے، اس کا ہدایت اور ضلالت سے کوئی تعلق نہیں، گمراہی اور ہدایت سے رزق کا کوئی تعلق نہیں. وما اموالکم ولا اولادکم بالتی تقربکم ان اللہ عندنا زلفا، اور یہ تمہارے مال اور اولاد نہیں ہیں جن کے ذریعے سے تم ہمارا قرب حاصل کر سکو. ابھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے آ رہا ہے، الا من آمن وعمل صالح، ہمارا قرب حاصل ہوتا ہے ایمان سے اور عمل صالح سے. فا
फौलाए का लहुम जगाऊ दे फिर बीमा आमिल, उनको फिर दोहरा अजर मिलेगा उनके अमाल की वजह से। वह फिर गुरफा पे आमिल और वो जन्नत के बाला खानों में बड़े अमन से होंगे। वह लजीन यसौरफी आयात नाम आजीन, वो लोग के जो हमारी आयात को वो हराने के लिए भाग दौड़ कर रहे हैं, मेहनतें कर रहे हैं, साजिशें कर रहे हैं, तरह तरह के अशगले छोड़ रहे हैं, उलाए का फिर अजाब मुहदरून, ये अजाब में हाजिर कर दिए जाएंगे जैसे कि मुजरिमों को लाकर गिरफ्तार करके रख पेश कर दिया जाता है। फिर कह दीजिए नबी मेरा रब अपने बंदों में से जिसके लिए चाहता है जिसको कुशादा कर देता है, जिसके लिए चाहता है तंग कर देता है। वमा अनफक्तु मिन शैइन फहुवा युखलिफु, और देखो जो भी तुम अल्लाह के लिए खर्च करोगे तो अल्लाह ताला उसका इवज तुम्हें दे देगा, लौटा कर दे देगा। वह वाकया यह कि इस दुनिया में भी दे देता है, आखिरत में देना ही देना है। ये थोड़े से वक्फे की बात होती है इम्तिहानन, वरना यह कि अल्लाह ताला के हाथ यहां भी बंधे हुए नहीं है। इंसान 10 दुनिया व 70 आखिरत, इसलिए हमारे यहां यह कहावत मशहूर है कि अल्लाह ताला दुनिया में भी 10 गुना बदला दे देता है, और यह कि आखिरत में तो 70 और 700 गुना का मामला है ही। वह खैरुल राज़िकीन, और वो बहुत ही अच्छा है तमाम रिस्क देने वालों में। कुल इन्नमा आयुज़ुकुम याखिर को मैं ले रहा हूं, और यह उससे मुतालिक आ रहा जो शुरू में मैंने नोट कराया था कि उन्होंने कहा था कि ये हम फैसला नहीं कर पा रहे कि आया मोहम्मद पर कोई बुरी कोई रूह जो है वो मुसल्लत हो गई है, उसका दिमागी तवाज़ुन उसकी, यानी ये कि फिर उस पर तो कोई इल्ज़ाम नहीं है, उनका कोई कसूर नहीं है। अगर कोई और जिन ने आकर या किसी बदरू ने आकर उन पर कब्जा कर लिया है और वो बोल रही है इनके अंदर, तो जाहिर ये तो फिर मरीज हुए, ये सूरत है, या ये कि वो जानबूझ कर झूठ बांध रहे हैं अल्लाह पर, ये हम फैसला नहीं कर पा रहे। लेकिन बात बड़ी अजीब है कि जब हम मर जाएंगे गल सड़ जाएंगे कुल्ला मुमज़्ज़िक, और हमारा जो है बिखर जाएंगे सारे अज्जा, फिर हमें जिंदा कर लिया जाएगा। अब आखिर में उसके हवाले से कहा जा रहा है कुल नमा आयज़ुकुम बिवाहिदा, देखो लोगों मैं तुम्हें एक बात की नसीहत करता हूं, अन तकूमू लिल्लाह मसना व फुरादा, कभी जरा अल्लाह के लिए खड़े हो जाओ अकेले अकेले या दो दो, ज्यादा जमघटा होता है तो फिर उसमें बात गड़बड़ हो जाती है। लिल्लाह से मुराद ये कि अल्लाह से दुआ करके, अल्लाह से दुआ करो, अल्लाह को तो मानते हो ना, तुम्हें शक्ल हो रहा है, इश्काल हो रहा है तो ये नबूवत के बारे में हो रहा है, जो कुछ ये कह रहे हैं उनके बारे में हो रहा है, मोहम्मद के अल्लाह पर तो कोई शक नहीं है। अन तकूमू लिल्लाह मसना व फुरादा, तुम अकेले अकेले या दो दो होकर जरा क़याम तवक्कुफ करो, सोचो, जिसे हम कहते हैं मुराकबा करो अपने अंदर, सुम्मत तफक्करू, फिर गौर करो, मा बिसाहिबकुम मिन जिन्ना, तुम्हारे साहिब को तुम्हारे ये जो बहरहाल उन्हीं के कौम में से थे, उन्हीं में से थे, तुम्हारे इन साथी को यानी मोहम्मद को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई जुनून का आर्जा नहीं है, तुम्हारा दिल गवाही दे देगा, वो जो तुम कहते हो कि फैसला करना मुश्किल हो रहा है, इन हुआ इल्ला नज़ीरुल लकुम बैन यदय अज़ाबिन शदीद, वो तो एक खबरदार करने वाला है एक बड़े अजाब के आने से पहले पहले। कुल मा सअलतुकुम मिन अज्रिन फहुवा लकुम, ऐ नबी आप ये भी कह दीजिए कि अगर मैंने तुमसे कोई उजरत मांगी हो, अजर मांगा हो, तो चलो मैं वो भी तुम्हें देता हूं, यानी मैं माफ करता हूं, मैंने कोई उजरत ना मांगी है और ना मैं तुमसे कोई उजरत मांगता हूं। इन अजरिया इल्ला अल्लाह, मेरी उजरत मेरा बदला मेरा अजर तो बस अल्लाह के जिम्मे है, वह आला कुल शैन शहीद, और वह हर चीज पर निगरान है। कुल इन रब्बी यक्ज़िफ़ु बिलहक, कह दीजिए मेरा रब हक को दे मारता है। यहां पे वो बात पूरी नहीं की गई कि जो इससे पहले हम पढ़ चुके हैं, बल यक्ज़िफ़ु बिलहक अलल बातिल फयदमुहु, हम हक को दे मारते हैं बातिल पर तो वो उसका भेजा निकाल देता है। तो यहां सिर्फ थोड़ी बात की गई, कुल रब्बी यक्ज़िफ़ु बिलहक, वो हक को मारता, हक को दे मारता है, अल्लामुल गुयूब, और वो तमाम गैबों का जानने वाला है। कुल जाल हक व मा युब्दिल बातिल व मा युईद, देखो हक आ चुका है और बातिल जो है ना तो वो किसी शय को पहली मर्तबा पैदा करता है ना यादा कर सकता है। कुल इन जलल तो फइन्नमा अदुल्लु अला नफ्सी, ये भी कह दीजिए नबी कि अगर मैं गुमराह हूं तो मेरी गुमराही का सारा वबाल मुझ पर आएगा। वइन इहतदैतु तो, और अगर मैं हिदायत पर हूं, फबिमा युही इलैया रब्बी, तो वो सब उस वही की बदौलत है जो मेरा रब मेरी जानिब कर रहा है। ये देखिए ये अंदाज है जो तवाज़ो का, अगर मैं गुमराह हो गया हूं तो उसका बवाल मुझ पर आएगा, और अगर मैं हिदायत पर हूं तो ये मेरा कारनामा नहीं है, ये मेरे रब की उस वही का तुफैल है, ये उसका असर है। फबिमा युही इलैया रब्बी इन्नहु समीउन करीब, यकीनन वो करीब भी है और सुनने वाला है। वलौ तरा इस फुज़िगू फला फौत व उख़िज़ू मिन मकानिन क़रीब, और काश के तुम देख पाते जबकि वो घबराएंगे, फिर ये बचकर भाग ना पाएंगे बल्कि उनको पकड़ लिया जाएगा करीब ही से, दौड़ना चाहेंगे बचना चाहेंगे। वकालू आमन्ना भी, और उसको वो कहेंगे हम ईमान ले आए उस पर,
وَأَنَّا لَهُمُ التَّنَاوُشُ، اب وہ ایمان کہاں، اب وہ ایمان تک ان کا ہاتھ اب نہیں پہنچ سکتا، وہ وقت گزر گیا، امتحانی مرحلہ ختم ہوا، جیسے کہہ دیا جاتا سٹاپ رائٹنگ، بات ختم ہوئی اب. وَقَدْ كَفَرُوا بِهِ، اب انہوں نے اس کا انکار کیا تھا انہوں نے اس سے پہلے، من قبل، وَيَقْذِفُونَ بِالْغَيْبِ بِالْغَيْبِ مِنْ مَكَانٍ بَعِيدٍ، اور وہ پھینکتے رہے اسی طرح کے تیر تکے چلاتے رہے، وَحِيلَ بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ مَا يَشْتَهُونَ، اب حائل کر دیا جائے گا فاصلہ یا پردہ ان کے اور ان کی پسندیدہ چیزوں کے مابین. پسندیدہ چیزیں تو اہل جنت کو دیں گے، جو سورہ اعراف میں آیا ہے، اور یہ پکار پکار کر کہیں گے ان سے کہ کچھ ہمیں بھی عنایت کر دو، کوئی پانی ہی ادھر سے بھیج دو ہمیں. لیکن اب وہ جو وہ فصیل ہے وہ تو حائل ہوگی، وَحِيلَ بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ مَا يَشْتَهُونَ كَمَا فَعِلَ بِأَشْيَائِهِمْ مِنْ قَبْلُ، جیسے کہ ان سے پہلے کے کافر قوموں کے ساتھ ہو چکا. ایک ایک کر کے قوم جائے گی نا آخر جہنم کے اندر. انہم کانوا فی شک مریب، یقیناً یہ لوگ ایک ایسے شک میں مبتلا تھے کہ جو دل کے اندر دغدغہ پیدا کر دیتا ہے. شک جو ہے وہ ذہنی چیز ہے، اور ریب جو ہے وہ قلبی شے ہے. دل میں دھڑکا ہو شک ہو وہ ریب ہے، دماغ میں کسی بات کے علمی اور منطقی اعتبار سے ہو تو وہ شک ہے. سورۃ فاطر، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ فاطر السماوات والارض جاعل الملائکۃ رسلا اولی اجنحۃ مثنى وثلاث ورباع، کل تعریف اور شکر اللہ کے لیے ہے جس نے آسمان بنائے، زمین بنائی، اور جس نے فرشتوں کو ٹھہرا دیا، بنا دیا رسلا پیغامبر، اولی اجنحۃ مثنى وثلاث ورباع، جو پروں والے ہیں، دو دو، تین تین، چار چار. اب یہ فرشتوں کے پر کس حالت کے ہیں، کس نوعیت کے ہیں؟ جو ہمارے ہوائی جہاز ہیں ان کے پر جو ہے اب ان کو پر کہتے ہیں، حالانکہ وہ پرندوں کے پروں کے مانند تو نہیں ہے. فرشتوں کے پر کیسے ہوں گے اللہ بہتر جانتا ہے. یزید فی الخلق ما یشاء، اور اللہ تعالیٰ جتنا چاہتا ہے خلق میں اور اضافہ کرتا ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر، یقیناً اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. ما یفتح اللہ للناس من رحمت فلا ممسک لہ، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے لیے جس رحمت کا دروازہ کھولنا چاہے تو کوئی نہیں ہے کہ جو اس کو روک سکے. وما یمسک، اور جو وہ روک لے، فلا مرسل لہ من بعدہ، تو اس کے بعد پھر کوئی نہیں ہے جو اس کو ایشو کر سکے، جاری کر سکے. وہو العزیز الحکیم، اور وہ عزیز ہے زبردست حکمت والا. یا ایھا الناس اذکروا نعمت اللہ علیکم، اے لوگو یاد کرو اللہ کے اس انعام کو. هل من خالق غیر اللہ یرزقکم من السماء والارض، کیا ہے اللہ کے سوا کوئی اور خالق جو تمہیں رزق پہنچاتا ہو آسمانوں اور زمین سے؟ لا الہ الا هو، نہیں اس کے سوا کوئی معبود نہیں. فانا توفکون، تو تم کیوں بچلائے جا رہے ہو؟ وہی یکذبوکا، اور اے نبی اگر انہوں نے آپ کا انکار کیا ہے، فقط کذبت رسل من قبلک، تو آپ سے پہلے بھی بہت سے رسولوں کا انکار کیا گیا. وہی اللہ ترجع الامور، اور تمام معاملات بالآخر اللہ ہی کی طرف لوٹ جائیں گے. یا ایھا الناس ان وعد اللہ حق، فلا تغرنکم الحیات الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور، لوگو اللہ کا وعدہ سچا ہے تو تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے دنیا کی یہ زندگی، یہاں کی چمک دمک لذتیں، آرائشیں، آسائشیں، لگژریز، امینیٹیز، یہاں اقتدار، یہاں بڑی چلت پھرت، یہ ساری چیزیں تمہیں دھوکے میں نہ مبتلا کر دیں. ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور دیکھو نا وہ دھوکے باز تمہیں اللہ پر دھوکہ نہ دے. وہ دھوکے باز ابلیس آخری دار جو وہ چلاتا ہے، وہ اللہ بڑا غفور ہے، وہ کو عذاب تھوڑا ہی دے گا، کاہے کوئی تو ایسے ڈراوے کے لیے کوئی باتیں کہہ دی ہیں. وہ بڑا کریم ہے، وہ بڑا رحیم ہے، وہ ستار ہے، وہ غفار ہے، کیے جاؤ جو کرنا، کھاؤ پیو عیش کرو. تو وہ دھوکے باز اس انداز میں دھوکے دیتا ہے. ان شیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا، یہ شیطان یقیناً تمہارا دشمن ہے، اسے اپنا دشمن سمجھو. انما یدعو حزبہ لیکون من اصحاب السعیر، وہ اپنی پارٹی کے لوگوں کو بلاتا ہے، پکارتا ہے تاکہ وہ جہنمی بن جائے. یعنی وہ لوگ جن کے اپنے دل میں شیطنت ہے، جو اپنے نفس کی پیروی کرنے والے، انہی کو بلاتا ہے. وہ عام جو اہل ایمان ہیں ان پر تو اس کا کوئی جادو چل ہی نہیں سکتا. الذین کفروا لہم عذاب شدید، والذین آمنوا وعملوا الصالحات لہم مغفرۃ واجر کبیر، جن لوگوں نے کفر کیا ان کے لیے سخت عذاب ہوگا، اور جو ایمان لائے اور نیک عمل کیا ان کے لیے مغفرت ہے اور اجر کبیر ہے. آگے آ رہا ہے، فلا تذب نفسک علیہم حسرات ان اللہ علیم بما یصنعون، تو اے نبی اب آپ اپنی جان نہ کھپائیں، اور آپ کی جان آپ اپنے آپ کو ہلاک نہ کریں حسرت کی وجہ سے کہ کیوں ایمان نہیں لا رہے. یہ ایمان کا نہ لانا ان کے لیے جو سوہان روح بنا ہوا ہے. ان اللہ علیم بما یصنعون، اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے جو کچھ یہ کر رہے ہیں. یہ بالکل تقریباً وہی بات ہے، فلعلک باخع نفسک الا یکونوا مؤمنین، سورہ شعراء میں آئی تھی، اے نبی شاید کہ آپ اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے اس رنج اور صدمے میں کہ ایمان نہیں لا رہے.
من کان یرید العزۃ فللہ العزۃ جمیعا. دیکھو جو شخص بھی تم میں سے عزت کا خواہاں ہے, دیکھیے اس میں بڑی نفسیات کی بات آ رہی ہے, دی ارج ٹو ڈومینیٹ. میں نے بتایا تھا آپ کو کہ یہ بھی جدید جو نقطہ نظر ہے علم نفسیات میں, کہ یہ بھی انسان کی ایک جبلی جو ہے اس کی خواہش ہے کہ میں نمایاں ہوں, میں لوگوں پر ڈومینیٹ کروں, میری بات لوگ سنیں, میری بات مانیں. یہ جو ارج ٹو ڈومینیٹ یہ بھی ایک ارج ہے. لیکن اس کا تجزیہ کر کے بتا رہے ہیں, من کان یرید العزت, جو عزت کا خواہاں ہو وہ جان لے, فلی اللہ العزت و جمیعا, عزت کل کی کل اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے. ہاں اگر سچی عزت چاہیے, الیہ یسعب الکلم الطیب, اس کی طرف چڑھتے ہیں اچھی باتیں, اچھا کلام, کلمات طیبات, سب سے بڑا کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو جو اچھی بات ہے, اچھا خیال ہے, اچھے نظریات ہیں, اچھی باتیں ہیں, وہ اوپر اٹھنے کی صلاحیت ہوتی ہے ان میں. والعمل الصالح یرفعہ, اور عمل صالح محنت کر کے, یہ محنت ہے جو ان کو اٹھاتا ہے. یعنی دونوں چیزیں ضروری ہیں, کلام اچھا اور پھر محنت اچھی. کلام نظریہ ایمان کا, توحید کا, اور پھر محنت وہ جو صحابہ کرام نے کی. نتیجہ کیا نکلا؟ انقلاب عظیم برپا ہوا, اسلام دنیا میں غالب ہو گیا. لیکن اچھی سے اچھی باتیں آپ کرتے رہے, محنت نہ کریں, اس کے ساتھ کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا. اس حوالے سے اس اصول کو جان لو کہ اگر سچی عزت چاہتے ہو تو سچی عزت اس میں ہے. باقی عزتیں جو دنیا میں چلتی ہیں وہ جھوٹی عزتیں ہیں, وہ آج ہے کل نہیں ہے. ایک دن وہ تخت حکومت پر ہے, اگلے روز وہ پھانسی کے تختے پہ چڑھے ہوئے. تیسرے رکوع پر آ جائیے. یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ, اے لوگوں تم سب کے سب فقیر ہو, محتاج ہو اللہ کی جناب میں. تمہارا ایک ایک سانس جو ہے اللہ کی مرضی کے بغیر وہ ایک سانس نہیں آ رہا. واللہ هو الغنی الحمید, اور اللہ غنی اور حمید ہے, اس کے کسی کی احتیاج نہیں ہے, نہ تمہاری بندگی کی احتیاج ہے. ایک حدیث قدسی میں آتا ہے, اے میرے بندوں اگر تم سب کے سب, اولین سے لے کے آخرین تک, اور جنات بھی اور انسان بھی, وہ سب کے سب جتنا کوئی متقی سے متقی ترین انسان ہو سکتا ہے ویسے بن جائیں, تب بھی میری سلطنت میں کوئی اضافہ نہیں ہوگا. اور اگر تم سب کے سب جتنے بھی شیطان ترین ہو سکتا ہے وجود, اتنے شیطان بن جاؤ تم, تمام جنات تمام انسان, تب بھی میری حکومت و سلطنت میں پڑے کاہ کے برابر بھی کوئی کمی نہیں آئے گی. وہ غنی ہے, غنی الحمید. وجہ تو بخلق جدید, وہ چاہے تو تمہیں لے جائے اور کوئی اور مخلوق پیدا کر دے. وما ذالک علی اللہ بعزیز, اور یہ اللہ تعالیٰ کے اوپر ہرگز بھاری نہیں ہے. ولا تذر وادیۃ وزر اخرى, کوئی نہیں جان اٹھائے گی کسی اور کی جان کے بوجھ کو. وان تذر مثقلۃ الی حملها, اور اگر کوئی جان, یہ انسانی نفس جو ہے مؤنث ہے, اس لیے مرد کی جان ہو یا عورت کی جان ہو, مراد ہے انسانی جان, اگر وہ اپنے بوجھ تلے دبی جا رہی ہو اور وہ کسی کو پکاری, الی حملها لا یحمل منہ شیئن, کوئی نہیں ہوگا کہ جو اس کے کسی بوجھ کو بانٹنے والا ہو اور اس کے کسی بوجھ کو اٹھانے والا ہو. ولو کان ذا قربا, چاہے کتنے ہی قرابت دار ہوں, ماں باپ ہوں, بیٹے بیٹیاں ہوں, کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے. وان تذر مثقلۃ الی حملها لا یحمل منہ شیئن لو کان ذا قربا انما تنذر الذین یخشون ربهم بالغیب. اے نبی, آپ انہی کو خبردار کر سکتے ہیں جو غیب میں ہوتے ہوئے اپنے رب سے ڈرتے رہتے ہیں. واقاموا الصلاۃ ومن تزکا, اور نماز قائم رکھتے ہیں, اور جو جنہوں نے اپنی پاکیزگی کر لی, اپنے آپ کو پاک کر لیا, فإنما یتزکّى لنفسه, وہ اپنے آپ کو پاک کرتا ہے اپنے ہی بھلے کے لیے. وإلی اللہ المصیر, اور یقیناً اللہ ہی کی طرف لوٹ جانا ہے. وما یستوی الأعمی والبصیر, اور دیکھو برابر نہیں ہو سکتے اندھے اور وہ کہ جو دیکھنے والے ہوں. ولا الظلمات ولا النور, اسی طرح برابر نہیں ہو سکتے اندھیرے اور روشنی. ولا الظل ولا الحرور, اسی طرح برابر نہیں ہو سکتا سایہ اور تپتی ہوئی دھوپ. وما یستوی الاحیاء ولا الاموات, نہ برابر ہو سکتے مردہ اور زندہ. ان اللہ یسمع من یشاء, اللہ تعالیٰ سناتا ہے جس کو چاہتا ہے. وما انت بمسمع من فی القبور, اور اے نبی آپ انہیں نہیں سنا سکتے جو قبروں میں ہیں, دفن ہو چکے ہیں. ان انت الا نذیر, آپ کو سوائے خبردار کرنے والے کے اور کچھ نہیں ہے. انا ارسلناک بالحق بشیرا و نذیرا, ہم نے بھیجا ہے آپ کو حق کے ساتھ بشیر اور نذیر بنا کر. وان من امت الا خلا فیہا نذیر, کوئی ایسی قوم اور امت نہیں گزری ہے کہ جس میں کوئی نہ کوئی خبردار کرنے والا ہم نے نہ بھیجا ہو. وَيُكَذِّبُوكَ فَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ, مگر یہ آپ کو جھٹلا رہے ہیں, تو آپ سے پہلے جو تھے انہوں نے بھی جھٹلایا تھا. جاءتهم رسلهم بالبينات, ان کے پاس ان کے رسول آئے تھے واضح تعلیمات لے کر, کھلی نشانیاں لے کر, وبالزبر, اور صحیفے لے کر, وبالکتاب المنیر, اور روشن کتاب لے کر. ثم اخذت الذين كفروا فكيف كان نكير, پھر میں نے پکڑا ان کو جنہوں نے کفر کیا تھا, تو کیسا رہا میرا پکڑنا.
والذی اوحینا الیک من الکتاب هو الحق، اور اے نبی یہ جو ہم نے وحی کی ہے آپ کی جانب کتاب قرآن میں سے، کتاب میں سے یعنی قرآن، الکتاب تو وہ کل کتاب ہے جو اللہ کے پاس ہے، اب اسی میں سے کبھی تورات اتاری گئی تھی کبھی اسی میں سے زبور اتاری گئی تھی، تو ہم نے جو آپ کی طرف اس کتاب میں سے اتارا ہے یعنی اس قرآن کو، هو الحق وہ سچا ہے، مصدق لما بین یدیہ تصدیق کرتے ہوئے آیا جو اس کے سامنے موجود ہے، ان اللہ بعبادہ لخبیر بصیر، یقیناً اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے کے حال کو دیکھ بھی رہا ہے اس سے باخبر ہے۔ ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا، یہ بہت عمدہ اور اہم نقطہ ہے نوٹ کر لیجئے، پھر ہم نے وارث بنایا اپنی کتاب کا ان کو جنہیں ہم نے پسند کر لیا، یعنی وہ اللہ نے جنہیں پسند کیا وہ نبی کے ساتھ آ گئے، جڑ گئے، ایک امت بن گئی، اور نبی کے بعد اس کتاب کے وارث وہی بن گئے۔ اب نبی کے بعد جو ہے وارث کون ہے؟ جو بھی اس کی امت ہے وہ اس کتاب کے وارث ہے، جیسے کہ حضور نے فرمایا تھا یہ میرا ترکہ ہے، لقد ترکت فیکم ما ان قسمتم به لن تضلوا ابدا کتاب اللہ، دیکھو لوگوں حجت الوداع میں آپ نے فرمایا تھا میں چھوڑ کر جا رہا ہوں تمہارے مابین وہ چیز کہ اگر اسے مضبوطی سے تھامے رکھو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگے، تو یہ پھر وارث بن جاتے ہیں، من عباد فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات باذن الله ذلك هو الفضل الكبير، تو ان میں سے پھر کچھ لوگ ہوتے ہیں جو اپنے نفس پر ظلم کرنے لگتے ہیں، دنیا پرستی میں کتاب سے دلچسپی نہیں، کتاب سے اب اللہ کی کتاب سے کوئی محبت نہیں، کوئی الفت نہیں، کچھ نہیں، وہ دنیا کے دھندے میں لگ گئے، وہ تو ہو گئے ظالم لنفسه، ومنهم مقتصد کچھ لوگ ہوتے ہیں درمیانے درمیانے، کچھ نیکی بھی کچھ بدی بھی کچھ دنیا داری بھی لیکن کچھ نہ کچھ دین کا بھی ہے، وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ، ان میں سے کچھ ہوتے ہیں جو نیکیوں میں آگے بڑھتے ہیں، مسابقت کرتے ہیں، قربانیاں دیتے ہیں، اپنا وقت اسی کے لیے صرف کرتے ہیں، اسی کے لیے اپنے آپ کو وقف کرتے ہیں۔ فرمایا ذَلِكَ هُوَ الْفَضْلُ الْكَبِيرُ، یہ ہے کہ جو بہت بڑا فضل ہے، جو بھی ان امتوں میں سے جو وارث قرآن بنے، وارث کتاب بنے، پھر انہوں نے اپنے لیے وہ روش اختیار کی سابقٌ بالخیرات کی، جنات وابن يدخلونها، وہ ریزیڈینشیل باغات ہوں گے جن میں وہ داخل ہوں گے، یحلون فیها من اساور من ذهب ولؤلؤا، پہنائے جائیں گے انہیں ان میں زیورات، کنگن بھی ہوں گے سونے کے اور موتی، ولباسهم فیها حریر، اور ان کا لباس جو ہوگا وہ ریشم کا ہوگا، وقال الحمد للہ الذی اذهب عنا الحزن، اور وہ اس وقت کہیں گے کل شکر اس اللہ کا ہے جس نے ہم سے غم کو دور کر دیا، ان ربنا لغفور شکور، یقین ہمارا بندہ بخشنے والا، ہمارا رب بخشنے والا اور قدرداری فرمانے والا ہے، الذی احلنا دار المقامت من فضلہ، جس نے کہ ہمیں اس قیام کے جگہ پر اس جنت کے اندر اپنے فضل سے اتار دیا اور آباد کر دیا، لا يمسنا فيها نصب، اب اس میں نہ ہمیں کوئی مشقت جھیلنی ہے، ولا يمسنا فيها لغوب، نہ ہی اس میں ہم پر کبھی تکان تاری ہوگی، والذین كفروا لهم نار جهنم، جو لوگ کفر کریں گے ان کے لیے جہنم کی آگ ہوگی، لا يقضى عليهم فيموتوا، نہ تو ان کا قصہ چکایا جائے گا کہ موت ہی آ جائے، ولا يخفف عنهم من عذابها، نہ عذاب کی سختی میں کبھی کی جائے گی، كذلك نجزي كل كفور، اس طرح ہم بدلہ دیتے ہیں تمام ناشکروں کو، وهم يصرخون فيها، وہ اس میں چیخیں چلائیں گے، ربنا اخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل، پروردگار ہمیں نکال لے یہاں سے، ہم اب نیک عمل کریں گے، ان کے سوا ان سے جو ہم پہلے کرتے تھے وہ کام نہیں کریں گے، اولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر، کیا ہم نے تمہیں عمر نہیں دی تھی، 50-60 سال نہیں گزارے تم نے وہاں، اسی عمر میں جنہوں نے نصیحت حاصل کرنی تھی کر لی، اسی عمر میں ہمارے نیکوکار بندے بھی تھے جن کا ذکر جو ہے سورہ مومنون کے آخر میں آیا ہے، ہمارے بندے وہ بھی تو تھے جن کا تم مذاق اڑایا کرتے تھے اس وقت، دیکھو آج ہم نے انہیں کون سے مقامات عطا کر دیے ہیں، آج بلال کو دیکھو کس مقام پر بیٹھا ہے، تو آخر اسی عمر میں انہوں نے کیا تھا نا، اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر وجاءکم النذیر، اور تمہارے پاس ایک خبردار کرنے والا بھی آ گیا تھا، فذوقوا فما للظالمین من نصیر، تو چکھو مزہ، اب ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں ہے، واقسموا باللہ جاد ایمانہم، اور یہ لوگ قسمیں کھاتے ہیں پوری اپنی جتنی بھی، ود آل دی ایمفسس آن دیئر کمانڈ، یہ جہد ایمانہم، لئن جاءهم نذیر لیکونن احدا من احدا الامم، یعنی قسمیں کھایا کرتے تھے یہ پہلے حضور کے آنے سے پہلے، اگر ہمارے پاس کوئی خبردار کرنے والا آ گیا تو ہم تو تمام دنیا کی قوموں سے امتوں سے بڑھ کر ہدایت پر ہوں گے، فلما جاءهم نذیر، جب آ گیا خبردار کرنے والا، ما زادهم الا نفورا، تو ان کے اندر اضافہ ہوا بدکنے میں، بدکتے چلے گئے، دور ہٹتے چلے گئے، استکبارا فی الارض و مکر السیء، اور اضافہ ہوا زمین میں استکبار کرنے کے معاملے میں، اور داؤ لگانے اور چالیں چلنی برائی کی، ولا یحیق المکر السیء الا باہلہ، اور یہ جو چال ہے بری چال یہ نہیں آپرتی مگر وہ کرنے ہی والوں کے اوپر،
فَحَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا سُنَّتَ الْأَوَّلِينَ, تو کیا یہ وہی پچھلوں کی باتوں کا انتظار کر رہے ہیں کہ جیسا انجام ان کا ہوا تھا وہی ان کا بھی ہو؟ فَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا, تو نہ پاؤ گے تم اللہ کے اس قاعدے اور قانون میں کوئی تبدیلی. وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَحْوِيلًا, اور نہیں پاؤ گے تم اللہ تعالیٰ کے اس قانون کے اندر کوئی بھی اٹل جانا یا اپنے اس روش سے ہٹ جانا. اب آیت نمبر 45 ہے, وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ, اگر اللہ لوگوں کو پکڑ لیا کرتا ان کے جرم پر فوراً, تو اس زمین کے اوپر کوئی ایک بھی ہلنے چلنے والا نہ رہتا. کون ہے جس سے خطا نہیں ہوتی؟ فوراً پکڑ لے تو پھر تو دنیا میں آبادی رہ ہی نہیں سکتی. اللہ تعالیٰ مہلت دیتا ہے ہر شخص کو, اس نے زندگی کی مہلت دے رکھی ہے, اس کا وقت معین ہے, اس میں جو چاہے کر لے, فوراً نہیں پکڑتا. وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى, وہ ایک وقت معین تک کے لیے مؤخر کرتا رہتا ہے, تاخیر کرتا ہے, انہیں ڈھیل دیتا ہے, رسی دراز کرتا ہے. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا, جب پھر وہ اجل معین آ جاتا ہے تو پھر اللہ اپنے بندوں کے حال کو خوب دیکھ رہا ہے, یعنی پھر ان کے ایک ایک عمل کا پورا پورا بدلہ ان کو چکا دیا جائے گا. سورۃ یاسین, میں آپ کو بتا چکا ہوں اسے حضور نے قلب القرآن قرار دیا ہے. سورۃ یاسین قلب القرآن, یہ قرآن کا دل ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, یاسین والقرآن الحکیم, اور قسم ہے قرآن حکیم کی. یہ نوٹ کر لیجئے, قسم کس چیز پر کھائی جا رہی ہے؟ انک لمن المرسلین, اے محمد یقیناً آپ اللہ کے رسول ہیں. یعنی جو بھی سب سے بڑی دلیل ہے محمد کی رسالت کی, اور جو سب سے بڑا معجزہ ہے محمد کا, وہ قرآن ہے. سب سے بڑا ثبوت آپ کی رسالت کا قرآن ہے. یاسین والقرآن الحکیم, قسم ہے اس قرآن حکیم کی, انک لمن المرسلین, علی صراط مستقیم, سیدھے راستے پر ہیں. تنزیل العزیز الرحیم, اور اس کا اتارا جانا ہے عزیز الرحیم کا. لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون, تاکہ آپ خبردار کر دیں ایک قوم کو جن کے آباء و اجداد کو خبردار نہیں کیا گیا تھا, پس وہ غافل ہیں. اس آیت میں ایک طرح کی تھوڑی سی نرمی کی جا رہی ہے اس قوم کے بارے میں, کہ چونکہ ان کے پاس کوئی نذیر آیا ہی نہیں, اس پہلو سے ان کے لیے کسی رعایت کا ایک گوشہ موجود ہے. ویسے تقریباً یہی مضمون آ چکا ہے سورہ الف لام میم سجدہ میں بھی, لقد حق قول والا اکثرہم, لیکن اب صورت یہ ہے اتنا عرصہ محمد نے دعوت دی ہے اور حق کو واضح کیا ہے, اب ان کے اکثر, ان میں سے اکثر پر وہ بات پوری ہو چکی ہے, اتمام حجت ہو چکا ہے. فہم لا یومنون, اب یہ ایمان نہیں لائیں گے. انا جالنا فی آناقہم اغلالا, ہم نے ان کے انکار, استکبار, تکبر, ضد, ہٹ دھرمی, اس کی وجہ سے ان کی گردنوں میں توق ڈال دیے ہیں, اور وہ توق بھی اتنے ہیں, فہیا الاذقان, ان کی تھوڑیوں تک پہنچے ہوئے ہیں, جس سے کہ یہ تھوڑیاں اوپر کو ہو گئی ہے, سر الل رہے ہیں. فہم مقمحول, ان کے سر جو ہے الل رہے ہیں, یہاں تک جو ہے وہ توق جو ہے ان کی تھوڑیوں تک پہنچ گئے. وجالنا من بین ایدیہم سدا, اور ہم نے ان کے سامنے بھی ایک دیوار کھڑی کر دی ہے. ومن خلفہم سدا, اور ان کے پیچھے بھی. فاغشیناہم, اور ہم نے ان کو ڈھانپ دیا ہے. فہم لا یبصرون, اب انہیں کچھ نظر نہیں آ رہا. یہ لفظ بار بار آئے گا, اس سے پہلے بھی آیا تھا, وہاں میں توجہ نہیں دلائی جلدی کی وجہ سے. ما بین ایدیہم سے مراد ہوتا ہے کہ جو ساری اللہ تعالیٰ کی آیات سماویہ, آیات آفاقیہ, آیات ارضیہ, آیات انفسیہ موجود ہیں, یہ تو ہمارے سامنے ہیں. اب اگر ہم نہیں دیکھ رہے تو ہمارا قصور ہے. اس کو اللہ تعالیٰ نے گویا کہ یہ تعبیر کیا کہ ہم نے ان کے آگے دیوار کھڑی کر دی ہے, اپنے آگے کوئی چیزیں نظر نہیں آ رہی, اور جو پیچھے پیچھے وہ روایات ہیں, تاریخ ہے, انبیاء کے حالات ہیں, واقعات ہیں, ان سے سبق حاصل کرنا, اس سے بھی یہ محروم ہو چکے ہیں. تو ہم نے من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا, فاغشیناہم فہم لا یبصرون, سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون, برابر ہے ان کے لیے ان کے حق میں, اور ان پر خواہ نبی اب آپ انذار مزید کریں خواہ نہ کریں, یہ ایمان لانے والے نہیں. یہ بین ہی آج سورہ بقرہ میں آ چکی ہے. سواء علیہم ان الذين كفروا سواء عليهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون, ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة. وہاں جس چیز کو اللہ کی مہر سے تعبیر کیا, ان کی آنکھوں پر پردے پڑ گئے, ان کے کانوں پر, یہاں اسے کہا کہ ان کے سامنے بھی دیوار حائل ہے, پیچھے بھی دیوار حائل ہے, اوپر سے بھی ڈھانپ دیا گیا. وَغْشَيْنَاهُمْ, تو اب ان کے لیے کوئی بصارت, کوئی کسی چیز سے سبق حاصل کرنا یہ ممکن ہی نہیں. انما تنذر من اتبع الذکر, اے نبی آپ تو خبردار کر سکتے اسی کو جو ذکر کی پیروی کرے. یہ قرآن اتر رہا ہے, جس کے دل میں یہ کھب گیا
उसके लिए फिर आपका इंतजार जो है वो मुफीद होगा। वखशी रहमान बिल गैब, और जो गैब में होने के बावजूद रहमान से डरता है, उसके सामने खड़े होने से लरजता रहता है। फबशिर हो बेमगफिरत व अजर करीम, तो उसको बशारत दे दीजिए आप मगफिरत की और अजर करीम की। इन्ना नहनु नुहयिल मौता व नक्तुबु मा क़द्दमू व आसारहुम, यकीनन हम ही मुर्दों को जिंदा करेंगे और हम लिख रहे हैं जो कुछ उन्होंने आगे भेजा और जो कुछ वो पीछे छोड़कर आएंगे। यानी इंसानी आमाल के भी ये दो हिस्से हैं, एक इंसान अपनी जिंदगी में भेज देता है आगे जो रिकॉर्ड हो चुका है हमारी जिंदगी ही में, लिखा गया हमने जो कुछ किया है। एक ये है कि अगर मैंने किसी नेकी के काम का आगाज किया था तो जब तक वो नेकी दुनिया में रहेगी मेरे हिसाब में उसका इंदराज होगा, या किसी ने किसी बदी के काम का आगाज किया था तो जब तक वो बदी दुनिया में रहेगी और जहां जहां तक फैलेगी अंधे बच्चे देगी उसका हिसाब किताब जो है इसके यहां भी दर्ज होगा। तो ये आसार है उनके। वह कुल नशीन अहसैना फी इमामी मुबीन, ये तमाम चीजें हमने पूरी तरह गिन कर इनको महफूज कर रखा है एक बहुत ही रोशन किताब में। वब्दिब लहू मसलन असहाबुल करिया, और जरा इनके सामने एक बस्ती वालों की मिसाल बयान कीजिए। इस जाहल मुरसलून, जबकि उनके पास रसूल आए अल्लाह के। इज अरसलना इलैहिम उस्मैन, जबकि हमने भेजे उनकी तरफ दो। फकज़्ज़बूहुमा, उन्होंने उन दोनों को झुटला दिया। फ़ाक़ज़ज़ना बिसालिसिन, तो फिर हमने उन दोनों को मजीद तकवीयत दी एक तीसरे से। फ़क़ालू इन्ना इलैकुम मुरसलून, उन्होंने कहा उस बस्ती के लोगों से हम अब तीन हो गए, तो वो जमा का सीगा है, हम भेजे गए हैं तुम्हारी तरफ अल्लाह की तरफ से। इसमें इख्तिलाफ है कि आया ये रसूल अल्लाह के थे या किसी रसूल के रसूल थे। गुमान गालिब यह है कि चूंकि बाइबल की जो किताब आमाल है एक्स, उसमें भी इसी किस्म का एक वाकया मजकूर है कि हजरत मसीह अलैहिस्सलाम के जो हवारी थे वो अंताकिया गए थे तबलीग के लिए। पहले दो गए थे, फिर तीसरा गया था। तो रसूल एक तो है खुद रसूल जिसके पास वही आई है, एक रसूल रसूल का रसूल, जैसे कि मैंने आपको पहले वाकया सुनाए हैं हजरत उमर ने, जब हुजूर ने फरमाया जाओ उमर तुम खवातीन से बैठ तुम लो मेरी तरफ से और माई बिहाफ, तो आपने जाकर कहा खवातीन से अना रसूल रसूलिल्लाह, मैं अल्लाह के रसूल का रसूल हूं। तो इस मानी में यह भी राय मुमकिन है, इसलिए कि दो रसूल एकदम भेजे गए तो या तो वो हजरत मूसा और हजरत हारून का मामला है, लेकिन उनके हालात में इस किस्म का कोई वाकया हमें मिलता नहीं। कालू मान तुम अल्लाह बशरुम मिसलुना, उनका तुम तो हमारे जैसे इंसान हो। मा अंजल रहमान मिन शय, और सब झूठ है जो तुम कह रहे हो, रहमान ने कोई शय नाजिल नहीं की। इन अंतुम अल्लाह तकज़िबून, तुम सिर्फ सिवाय झूठ बोलने का कुछ नहीं कर रहे। कालू रब्बना यालम अन्ना इलैकुम लमुरसलून, उनका हमारा रब जानता है, और क्या दलील दें तुम्हें, हमारा रब वाकिफ है इससे कि हम उसके भेजे हुए हैं। वमा अलैना इल्ला बलागुल मुबीन, वैसे हमारे ऊपर जिम्मेदारी सिवाय साफ साफ पहुंचाने की और कुछ नहीं है। कालू इन्ना तो तय्यना बेकुम, उन्होंने कहा हमें तो कुछ अंदेशा तुम्हारी नहुसत से हो रहा है, तुम्हारी वजह से मनहूस लोग मालूम हो रहे हो और हम पर कोई अजाब ना आ जाए। लईलम तंतहु, अगर बाज ना आए, लर्जुमन्नकुम, तो हम तुम्हें रजम कर देंगे, पत्थर मार मार के हलाक करेंगे। वलयमस्सन्नकुम मिन्ना अज़ाबुन अलीम, और बड़ा दर्दनाक अजाब तुम्हें पहुंचेगा हमसे। कालू तायरुकुम माकुम, उन्होंने उस बात को तो किया सेटिस्फाइड, तुम्हारी नहुसत तो तुम्हारे साथ है, वो किसी और की नहुसत तुम्हारे ऊपर असरअंदाज नहीं हो सकती। आयुम जुख्य, तुम तुम्हारा ये रब अमल है इस पर कि तुम्हें याद दहानी हम करा रहे हैं। रब की मार्फत तो तुम्हारे दिलों में मौजूद है, सिर्फ याद दहानी कराने हम आए हैं। रूह जो है उसके अंदर अल्लाह की मार्फत भी है, अल्लाह की मोहब्बत सोई हुई है, तुमने उसे मार दिया है, लाजिर कर दिया है, तो हम तो तस्कीर के लिए आए। बल अंतुम कौमुन मुसरिफून, लेकिन तुम लोग जो हो बड़े ही हद से बढ़ने वाले हो। कालू वजा मिन असल मदीनत रजुल यसा, और एक शख्स आया दौड़ता हुआ शहर के दूसरी तरफ से, दूर से, परे से। मुरसलून मुरसलीन, उसने कहा है मेरी कौम के लोगों क्या कर रहे हो, पैरवी करो इन रसूलों की। इतम अल्लाह को मुर्तदून, पैरवी करो उनकी जो तुमसे कोई उजरत नहीं मांग रहे। ये कोई वाइस तो नहीं वास कह के नजराना तलब करेंगे या कुछ और करेंगे और फिर उसके बाद किसी और अगले शहर में जाके वास कहेंगे। वह मुहतदून, वो तो हिदायत याफ्ता लोग हैं। वो माली अल्लाह फतर अली वह तुल जाऊ, मेरे लिए कैसे मुमकिन है कि मैं ना बंदगी करूं उसकी जिसने मुझे पैदा किया और उसी की तरफ तुम सब लौटा दिए जाओगे। आज तक तो मंदू ने आलिहतन, क्या मैं अल्लाह के सिवा उनको बना लूं अपना आलिहा। इन युनिदी रहमान फलातुमी शफातुम शैया, अगर अल्लाह रहमान जो है मेरे साथ मेरे लिए किसी तकलीफ दे बात का फैसला करे तो इनकी सिफारिश कुछ भी मेरे काम नहीं आ सकती। वला युनकिज़ून, वो मुझे छुड़वा सकते हैं। इन्नी इज़ल लफ़ी ज़लालिम मुबीन, मैं तो बहुत गुमराही में होगा कि ऐसी हस्तियों को माबूद बना लूं जो मुझे छुड़ा भी ना सके। इन्नी आमंतु बिरब्बिकुम फ़स्मऊन, तो मैं तो तुम्हारे रब पर ईमान लाया, सुन लो कि मैं ऐलान कर रहा हूं कि मैं इन रसूलों की तस्दीक कर रहा हूं और इनके रब पर ईमान लाता हूं। क़ील अदख़ुलिल जन्नत, कह दिया गया उससे कि दाखिल हो जाओ जन्नत में, गोया कि गुस्से में आकर
رسول تو تھے نا کہیں اور سے آئے تھے, ابھی ان کے ساتھ تو رد و قدا وہ کر رہے تھے, اجنبی لوگ تھے. اگر وہی واقعہ صحیح ہے تو انطاکیہ میں آئے تھے, آئے تو تھے کہیں فلسطین سے. انطاکیہ جو ہے وہ تو ایک طرح سے ترکی اور شام کی سرحد کا شہر ہے. کہ اپنا آدمی جو ہے جب وہ ایمان لے آیا تو ان کے لیے ناقابل برداشت تھا, فوراً قتل کر دیا. اور اس کو اللہ کہہ رہا قیل ادخل الجنہ, کہہ دیا گیا جنت میں داخل ہو جاؤ. قال یا لیت قومی یعلمون, اس نے کہا کاش میری قوم کو معلوم ہو جائے, بما غفر علی ربی وجعلنی من المکرمین, کہ میرے رب نے کیسے میری مغفرت کی ہے, کتنی عزت مجھے دی ہے, کتنا اکرام میرا فرمایا ہے. اب یعنی یہ کہ اس کے پس منظر میں کیا ہے کہ بچے رو رہے ہوں گے جب اطلاع ملی ہوگی کہ فلاں کو قتل کر دیا گیا, بیوی دھاڑے مار رہی ہوگی, لیکن وہ کہہ رہا کاش انہیں معلوم ہو جائے کہ میرے ساتھ یہاں معاملہ کیا ہو رہا ہے. یہ رونے کا نہیں بلکہ یہ تو خوشی منانے کا ہے کہ مجھے جو ہے اللہ نے کیا کیا نعمتوں سے نوازا ہے. وما انزلنا علی قوم من بعدہ من جند من السماء وما کنا منزلین, اور پھر ہم نے اس کے بعد ان کی قوم پر نہ تو کوئی آسمان سے کوئی فوج بھیجی, نہ ہم اس طرح کی فوجیں بھیجتے ہیں. ان کانت اللہ صیحتا واحدتا فاذا ہم خامدون, وہ تو بس ایک چنگھار تھی جو آئی ہے اور اسی کے نتیجے میں سب کے سب بجھ کر رہ گئے. جیسے آگ ہوتی ہے, شعلہ ہے لپٹ رہا ہے, پھر آگ بجھتی ہے تو وہ جو اس کے اوپر خاکستر سا آ جاتا ہے, وہ آگ بالکل بجھ کر رہ گئی. تو ان کی ساری شوخیاں ختم ہوئی اور ایک ہی چنگھاڑ نے ان کو ہلاک کر دیا. یا حسرت علی العباد, کیا افسوس ہے بندوں کے حال پر. ما یاتی من رسول الا کانوا بہ یستہزئون, ان کے پاس جو رسول بھی آتا ہے وہ اس کا مذاق ہی اڑاتے ہیں. اب میں کچھ چھوڑ کر آگے چل رہا ہوں. یہ آیت نمبر 45 ہے. اذا قیل لهم اتقوا ما بین ایدیکم وما خلفکم لعلکم ترحمون, اس کی میں نے تھوڑی سی وضاحت کر دی ہے. جب ان سے کہا جاتا ہے کہ بچو اور سبق حاصل کرو اس چیز سے بھی جو تمہارے سامنے ہے, وما خلفکم اس سے بھی جو تم سے پیچھے ہے, یعنی سامنے آیات سماویہ, آیات انفسیہ, آیات آفاقیہ, آیات قرآنیہ, اور پیچھے وہ تمام ایام اللہ جن میں کہ بڑی بڑی قوموں کو ہلاک کیا گیا, ان سے سبق حاصل کرو. لعلکم ترحمون, تاکہ تم پر رحم کیا جائے. وما تاتیہم من آیت من آیات ربہم الا کانوا عنہا معرضین, اور نہیں آتی کوئی بھی نشانی ان کے پاس ان کے رب کی نشانیوں میں سے مگر وہ اعراض ہی کرتے ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنُطْعِمُ مَن لَّوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ, جب ان سے کہا جاتا ہے خرچ کرو جو اللہ نے تمہیں دیا ہے اس میں سے, تو یہ کافر کہتے ہیں اہل ایمان سے کیا ہم ان کو کھلائیں کہ جن کو اللہ چاہتا تو خود کھلا دیتا. ان انتم الا فی ضلال مبین, تم تو کسی گمراہی میں پڑ گئے ہو. کیا اللہ رازق نہیں ہے؟ اگر ان فقیروں کو وہ کھلانا چاہتا تو کھلا نہیں سکتا تھا؟ اگر اس نے بھی کھلایا تو پھر ہم کیوں کھلائیں؟ یہ تو گویا کہ اللہ کے حکم کی خلاف ورزی ہو گئی, وہ اللہ کی مشیت کی خلاف ورزی ہو گئی. تو یہ جو تیڑھی منطق جو ہے شیطان انسان کو سکھاتا ہے, ان انتم الا فی ضلال مبین, یقولون متى هذا الوعد ان کنتم صادقین, اور پوچھتے ہیں کہ کب ہوگا یہ وعدہ اگر تم سچے ہو. ما ينظرون الا صیحة واحدة, یہ نہیں انتظار کر رہے مگر ایک ہی چنگھاڑ کا. تاخذهم وهم يخصمون, ان کو آپ پکڑیں گے جب تو جھگڑ رہے ہوں گے. فلا يستطيعون توصية, پھر نہ وہ وصیت کرنے کا وقت پائیں گے. ولا الى اهلهم يرجعون, نہ اپنے گھر والوں کی طرف لوٹ کر جا سکیں گے. ولفق في الصور, اور پھر وہ وقت بھی آ جائے گا جب سور میں پھونکا جائے گا. فاذا هم من الاجداث الى ربهم ينسلون, پھر وہ اپنی قبروں سے اپنے رب کی طرف جو ہے وہ پھیلتے ہوئے پھسلتے ہوئے نکلتے چلے آئیں گے. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا, وہ کہیں گے ہائے ہماری شامت, کس نے ہمیں اٹھا دیا ہمارے ان بستروں سے, ہم تو سوئے ہوئے تھے. هذا ما وعد الرحمن, اور یہ ہے وہ دن جس کا وعدہ کیا تھا رحمان نے. وصدق المرسلون, بھائی سچ کہا تھا رسولوں نے, بات ان کی صحیح ہو گئی. ان کانت اللہ صیحة واحدۃ, پھر ایک چنگھار ہوگی. فاذا هم جميع لدينا محضرون, وہ سب کے سب ہمارے سامنے حاضر کر دیے جائیں گے. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون الا ما كنتم تعملون, تو آج کے دن کسی جان پر کوئی ظلم نہیں ہوگا اور نہیں تمہیں بدلہ ملے گا مگر وہی کچھ کے جو تم کرتے رہے تھے. اولم یر الانسان انا خلقناہ من نطفۃ فاذا ہوا خصیم مبین, کیا انسان دیکھتا نہیں کہ ہم نے اس کو پیدا کیا ہے ایک نطفے سے, لیکن اب یہ ہو گیا ہے جھگڑالو, ہم سے بات, ہماری دلیلوں کو رد کرتا ہے, ہماری آیات کو رد کرتا ہے, ہمارے رسولوں کا مذاق اڑاتا ہے, استہزاء کرتا ہے. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ, اور ہمارے لیے مثالیں بیان کرتا, کیسے ہوگا, کیسے اللہ بنا دے گا, کیسے ہو سکتا ہے, کیسے دوبارہ پیدا ہو جائیں گے, کیسے تمام انسان جمع ہو جائیں گے. وَنَسِيَ خَلْقَهُ, اور اپنی تخلیق کو بھول گیا, کیا تھا اور کہاں پہنچ گیا.
एक गंदे पानी की बूंद, और उससे कहां पहुंच गया, ये सुकरात और बुकरात भी उसी में से आ गए, और अल्लाह और या अल्लाह भी आ गए, और शेख अब्दुल कादिर जिलानी भी उन्हीं में से आए। अल्लाह ने बनाया, अल्लाह की खलाकी है, अंबिया और रसूल भी वहीं से आए। खलक नसीह खलका, अपनी उस पैदाइश को भूल गया। काला मन यही निजाम वही रमीम, कहता है कौन जिंदा करेगा उन हड्डियों को जबकि वो गल से सड़कर और बोसीदा हो चुकी होंगी। कुल यही अल्लज़ी अंशाहा वला मर्रा है, नबी कह दीजिए उनको जिंदा करेगा वही जिसने उन्हें पैदा किया था पहली बार। वह हुआ बिकुल खल्क़िन अलीम, और वह अपनी तमाम मखलूकात का मुकम्मल इल्म रखता है। यानी आज का कोई नौजवान होगा ना जिसने थोड़ी साइंस पढ़ ली है, वो कहेगा उसके तो जर्रात भी मुंतशिर हो गए, फिर वो जर्रात उसके एटम्स जो है वो कहीं घास के अंदर चले गए, फिर किसी बकरी की गिज़ा बन गए, कहां से कहां पहुंच गया, उन्हें जमा कैसे करेंगे। तो ये कि अल्लाह के इल्म में है किसका कौन सा जर्रा कहां है, ये अल्लाह का कंप्यूटर जो है वो तुम्हारे अपने हिसाब किताब उस पर कयास न करो। बहुआ में कुल खल्क़िन अली अल्लज़ी जअला लकुम मिन अश-शजरिल अख़ضر नारा, वो हस्ती के जिसने तुम्हारे लिए सब्ज दरख्तों से आग निकाली। अब इसके दोनों मानी हो सकते हैं, एक तो बात सहराई दरख्त होते हैं कि जिनको रगड़ने से उनकी टहनियों को पत्तों को आग पैदा होती है। अब ये मैं तो वाकिफ नहीं हूं, मर्ख और एफार नाम के ये कोई झाड़ियां होती हैं कि जो सहरा के अंदर पैदा होती हैं। एक ये बांस को भी कहा गया है कि बांस के अंदर भी ये सलाहियत मौजूद है, बांस के दरख्त में। एक तो ये मफहूम हो सकता है कि दरख्त से हरा भरा दरख्त है और उससे आग निकाल रहा है अल्लाह, लेकिन ये कि ये आग में भी निकाली जा रही है, उन लकड़ियों से निकाली जा रही है, उन्हीं हरे भरे दरख्तों की लकड़ियां हैं। आज हम ये समझ सकते हैं कि ये असल में सोलर एनर्जी है जो वहां पर स्टोर हो गई है, फोटोसिंथेसिस का अमल है जो पत्तों में जारी है जिससे सोलर एनर्जी जो है वहां स्टोर हो रही है, जब आप जलाते हैं वही सोलर एनर्जी जो है वो रिलीज हो जाती है। तो इस एतबार से अल्लाह ताला की खल्लाकी और सन्नाई वो शॉर्टकट भी है, अगर वाकई हरे दरख्त को रगड़ने से आग निकल आए तो ये शॉर्टेस्ट कट है, लेकिन ये जो भी कुछ हम देखते हैं कि लकड़ी को जलाकर जो हम आग निकाल लेते हैं, तो ये भी तो दर हकीकत वही है अमल कि अल्लज़ी जअल लकुम मिन अश-शजरिल अख़ضر नारा फ़इज़ा अंतुम मिन्हु तूक़िदून, तो उससे तो तुम आग रोशन करते हो जलाते हो। अवलैसा अल्लज़ी ख़लक़ अस-समावाति वल-अर्ध बिक़ादिरिन अन यख़लुक़ मिस्लहुम, तो भला वो हस्ती जिसने आसमानों को पैदा किया जमीन को पैदा किया अब इस पर क़ादिर न होगा कि उन जैसी मखलूक फिर पैदा कर दे। ये नोट कर लीजिए कि ये बात कुरान मजीद के मुताबिक मकामात से वादे हो जाएगी कि जो जिस्म हमें दिए जाएंगे बासे बादल मौत के बाद बैन ही ये जिस्म नहीं होगा, इस जैसा जिस्म होगा, बैन ही ये जिस्म तो इस दुनिया में भी नहीं रहता। मेरा ये जिस्म वो नहीं है जो 10 साल पहले था, हर वक्त खून के खुलियात जो है वो मर रहे हैं और पैदा हो रहे हैं, मर रहे हैं और पैदा हो रहे हैं, वो तू जो मर गया तो गए, वो कहां है अब। इस तरीके से ये खाल जो है ऊपर से इधरती जा रही, इधरती जा रही, नहीं पैदा होती जा रही, तो जिस्म के अंदर तो मुसलसल मौत का जो अमल है वो जारी है, बुढ़ापा है वो जो आ गया है, कभी जवानी में कोई और कैफियत थी, तो ये जिस्म तो हर रोज तब्दील हो रहा है। इस जैसा जिस्म मिलेगा अगरचे उसके खवास भी कुछ मुख्तलिफ होंगे कि उसकी खाल जैसे ही जलेगी फिर दोबारा ठीक हो जाएगी बगैर इसके कि कोई मेडिकल ट्रीटमेंट उसका हो, ताकि वो जलन जो है उसको होती रहे, जिसके हाथ पांव फिर बोलेंगे, लेकिन ये कि होंगे ऐसे ही जिस्म। अल यखलुक मिस्लहुम, मिस्लहुम के नस्ल नोट कीजिएगा, बड़ा क्यों नहीं, वह हुवल खल्लाकुल अलीम, और वो तो है बहुत तखलीक फरमाने वाला और जानने वाला। इन्नमा अम्रुहु इज़ा अरादा शैयन अन यकूला लहू कुन फयकून, उसके अम्र की शान तो ये है, खल्क में तो फिर भी वक्त लगाता है वो अपनी सुन्नत के तहत, उसके अम्र की शान तो ये है कि वो कहता है किसी शय के लिए हो जा वो हो जाती है चश्मे ज़दन में। फसुबहानल्लज़ी बियदिही मलकूत कुल्लि शैइन व इलैहि तुरजऊन, तो पाक है वो हस्ती के जिसके हाथ में है इख्तियार कुल पादशाही हर शय की, मलकूत मलक बादशाह हुकूमत हर चीज की उसके हाथ में है। व इलैहि तुरजऊन, और उसी की तरफ तुम्हें लौटा दिया जाएगा। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरानिल अज़ीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयाति वज़्ज़िकिल हकीम।